الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. سورة النجم چزدے حصے آخری سورت دے سورہ قاف زاریات تو تور و نجم مخصر ربط دار ہے مخی سورتوں کے اور خاص تو سورہ تور کے ڈیڑھ زجن نوان شلپ مکذبین دی سورت کے زجر دے دائی پر دلیل چاسر تابداری دزون اور ہوا رحمہ کے ذکر سے خود عذاب دی سورت کے سبب عذاب ذکر کئی چاشر دے دخل کو بے دلیل رحمہ کے زجر پہ انکار دے رسول دے قرآن دی سورت کے اس بات کی جو صدق دے رسول اور قرآن حتی آخر کے بار نجوم میں ندی سورت اول سر کی نجم شہادت کی پیش گئی دعوت سورت دا اس بات اور صدق رسول سدا رسول رشتہ و ان کے صادق رہے ماخذ بھائی دو مایات کی معذل صاحب حکم و ماں گواہ صدق رسول بس کے رہے پرت قولوں کے پٹول انواع و دشر و دلیل قطعی سرا اور مشرقین چرے استدلال کئی بزون و بہاوا دا تقابل مقصد ہے اور توحید جنبی ثابتیں رد کے بمشرکین بالجن والملائکہ والانس والکواکب دو اور قسم آئے بری صورت کے رد گئی اور پانواں دشر کی رد گئی بشر فی العلم فی التصرف فی العبادت اور رد شفاعت تحریہ سلو اسماء و ذکر گئی مقصد دسورا اصل کے تقابل لیں پر دلیل رسول اور دعوت تابداروں اور پر دلیل مشرکان کی سورت کے لیا خلاصد آدم و بابو نے اول باب کے لیے حکم دیر شہاد ہوئے شہادت ذکر کی پر صدق در رسول اور نہ حالات پہ ذکر کی دا رسول دوارے سلور پنج کی ابیا اولس دولس دیالس بیا اولس اتلس کی تو نہ حالات پری کے دے جبریل چاہو ہے راوڑے داون نہ حالات ذکر کری اور پنجم نہ تر نہ ہم پورے بیا زجر دے پا مشرکین بانے پنہ طریقے دنو لسیات نہ آتی شاعت پورے تقابل دے بیا دلیل در رسول در دلیل سرے واحدہ اور مشرکان دلیل سرے گمان او خواہش نورد کی پا مشرکین بالجن والنس اور دارن بالملائکہ خدائی بدلیل بائیں مرد دے گریش اور تیس آیات کے دویم بات کی بیان مرد اعراض و تعدد گمراہ و خلق ہونا چپائی کے دری صفات قبی حری اور بشارت دے ہدایت والا اور چپائی کے دری حالات اور خیستہ حالات
یا زجر دے پہ خاص کافر خاص صفت والا چاہیے دعو کی جیو سجدہ کافر نجات دپا نو توحید تاجد نشت ہے دعو بدری قواعد ذکر گئی شکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا سورت دوستو مشرکان صرف سجدہ اکڑا اور دعائے پڑے چدا سجدہ زمین کافر سے نجات دپا اللہ وزیر ثابتی چینا دان گے اور سڑے بڑی قیاس کچی او کرت ایمان روڑی گا مرتد شی اسڑے توحید تے اور دعوت کی اس زمانہ پورے بہتری اوئی چدا نجات دپارا پورا دی گرے بدوا خبر وائیں دو کی یودان شدت چاہیے دی ذی محارم استاد گنا ذی محارم ہزار گنا زما پکڑ باغول اور اس کے اتدے شاد یا دائری سے عمل د مشران پورا رہے گا مشران کار کرے بس دا پورا رہے نجات دپارا اب نے رب کی نہ سلے نہ دیر سے آپ کی یا اللہ صفات اللہ تعالیٰ ذکر کری واقدار رے خالق رے رب رے بولے اوسر شریکان جوڑا ہے پنزو صاحب پورے یا آخر کی تقریب دنیا پر ذکر سلور اقوام چار اللہ تعالیٰ تباہ کری زجر آخر کی بھی آمد بے ممکن ہوتا پنج پنزو سات اور صدق رسول و ذکر کی اشپک پنزوس کے اور تفریح اخروی بیاشر کے زجر پہ انکار دو قرآن اور تفریح بٹول سورت بانی دعوت توحید چاند وش پتا کے برادری بسم اللہ الرحمن الرحیم پنندار اللہ ہاتھ کرے وہ صفات کمال رحمان نے ٹول موجودات نے صفات الجمال عام کری رحیم نے خاصلی دوستان پر نے کو عمل والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا قسم نے پستوری بانی جگر را کشین اخبر زینا شہادت کی بڑی بانی جن نے بے لارش ساس مر کر حد میں تیرو تیرے انجم مطلق کے اختلاف نے چگنی مراد تھی خاص توری ہے تو سوریا ہوئی آسی بینشپک سوری بجو دے پروین ستارے مرد ہوئی وہ سوری بجو دے جو زمانہ راشی جائی اخکاری بل زمانہ کی نخکاری عوان مراد اور زمانہ رش بائی کے لیے نخکاری کلچ لی نخکاری دباؤ کے لیا میرے فقیر نشان دے دیتا نبی دا سے وقت کی رائے چھ بس میرے بخیری خلق دنیا عدت محتاج دویم قوندار نجم مطلق سور ہوئی ذکر دے عمرات سے ٹول ہوا والی دی دفتر زمین نفذی اور خاص کر داچے بیار دروازے نخکاری دریم قدار شنر جمنا غصور مرادی چی شیطانان کی اشتری کی اور اشتری کے لئے بوخد نزول دا قرآن کی آبا ہوا اور اپری اور تک دا غصور ان دلیل نے پڑی شیطان نبی رشتی نے دے کاہم نہ دے شیطانان کے اللہ دفع کی بل قدار شنر جم قرآن توئی مجاہد میں نانا کر دیں بولے نجم قسط تو یہ قسط آقا قرآن چھ پاکستان ہمارے نازل شہر ہیں روس بہت مواقع نجوم ہوئی کرنا پتہ مانا مانے حواس تو مانا چھ قرآن دبر نخ کا تنازل شہر ہیں دا
دا ټول قسمونه شهادت کی بری باندې ما ذل صاحبکم وما غوام گمان اقوال دی چې مقصد تلار امی خود مقصد نہ اور تیری طریق مستقیم ہوتا نہیں معلوم دے نبی کے دوار صفات السلویا زلال ام بکی نشتہ اور دحق نہ سرکشی روایت ام بکی نشتہ ہے ينطق عن الهوى خبر نقید ہے دخل خواہش دواجیم دل تک قرآن نہیں رہ رہے نزول نہیں رہ رہے واہی نطق رہ رہے دان نطق لفظ عام لے تلاوت تم شامل لے دل خبر تم شامل لے دل خبر دوسری احادیث دائیں تم شامل لے دا لخل خواہش نے چلتا نہیں کری دریم سفری سلوی نہ قرآن حدیث دوارا دد خواہشات نہیں دیگر مسئلہ نشتہ چی اجتہاد کی ہو کہ نہ کہ اجتہاد سی نہ خواہش کو نہیں کہنا یہ تو خواہش نہ ہوئی یہ تو جوہد ہوئی رائے سلوم نارین ہوئے لا وحی وحان نرے دان تب تد مگر وہ ہدایش دواہ کے دیشی وہ زمین رامائن تکو تراجی دے جسن تقی دا وہ کی تفسیر سراج منیر ہوئی دا کلام دے چی نبی سزرم دخپل اقلی نیرا باسی قرآن و حادیث دوار تو شامل دے تفسیر درے قرآن بولنے بکا دوار تدا شامل دے علمه شدید القوان داو تو کم زین راغل ہے تی تو اس سند تعلیم ورکڑے درے قرآن چا جبریل ورکڑے دائے بل صفت شو پینز صفات تراؤ دا اس ور پسی صفات ذکر کی دا جبریل علیہ السلام ذکر دلی ہوئی دشرائے پر سند ہی کرنا سند دد جبریل واسطہ ہے سنگ جبریل نے شدید القوازوں میں رتن فستوا وہو بالفق العلام نہ حالات داغ ذکر گئی یہ حالات کی یہ حصہ عرض نزول دو قرآن سر تعلق لری آسوک دے جبریل خان دا قوت انہوں نے سورہ تکویر کی راجیوں شلم آیا زو میرا تن خواہش والا رہے میرا سیاد قوت دا بدن اور خواہش توئی بدن سے رچا قوی مضبوطی خواہش سے مجھے تو خواہش مراد دے لیکن ملائک دیر خیس تری فستوانو برابر شدہ جبریل زمیر آت راجے کا واقع دے ابتدا رواہی پدا سیان کی شدہ جبریلو بلو فق لالا پوچھتو غارو دا اسمان ماننے دا غار حیران نے بلکہ رائے نروسو افتح مقام حدیث کی راجی زبا افتح مقام کے ہوں برمی چنا صاف و قتل داسمان کنارے بندشی ہوئے جبریل و اشپک سو وزرے ارے تو یہ افق السما اگر جس دے بھی جری ہوئی دا زمین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترائے اور اشار دے دن واقع معراج سماوی تان دوار دا معراج پشپوان نے رزم کے نمل گریشول دا آسمان فخت اور سے دل کر توجی بلاس کرا اوس صحیح دے لیکن اولادا دے زمائے جبریل ترا جی
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى بیا نزدیش دا جبریل رسول دا خور نزدیش تا دلیل دا برا طرف نچرا کشی او ایزان وانتشی مراد سنیز دیکت نشد ایلی رسول دا پا مقدار دا پاٹو دا دولین دو بلکی دای نمزیات نبی صلی اللہ چی نزدیش لکا دولین دی چراوالی خدا غیر قابین دیو بل سر یو دے کی قابین مقبض سوئی اگر اندو در ربون دا لندو نے مراد اگر قوسی بری طریقہ باندے مخی تیولا مدی چولی خدا این موٹے جو اکڑی او مزی طرف بانے با غشے ولی آیت پاٹے موئی ارو ودا چرکو چکلے او بس روے اتحاد کو اتفاق یو کو مخبل لندر اوڑا بلوم پل لندر اوڑا دوڑا بے او بس ردا سکڑل بس من روز دوستان خدا سی نزدیش ہو اصل کدا قابا قوسین ہو وہ تسمیہ چکی مضاف کی مفرد تی جوڑا جی او ادنا بلکہ دائی نمجات نزدیشن وحی اکڑا بندنا اللہ تاکا مچی وحی کولا وحی اکڑا جبریل بندنا اللہ تا او وقت میں وحی شورو شوان حدیث رائی ذاتی صورت مدثر مراد دے گا دو وقت کے اخکار شے در جبریل حالات نہ حالات رہ پورے بیان کر لی ما کا زبل فواد مارا فتمارو نہ ہوں علام قطرا ہوں نظرت نقران دیکھ بیان اور حالات نبی بیان انکار نہ کر ضرورت ادا نہ چلی دلے کری د پسڑ سرام پسر بدوار سر لی دل کری دانے چھپائے سڑے ہوئی پستر کو ہی نہیں اور دزرت توجہ اور کا نہیں دچ جبریل لیدن دزرت توجہ اور پستر کو دوار لیدن ہے دادا بن صفت دے دن ابھی آیا تاسو جگڑ کو ایت سر آپ سلوانے ان چیزیں لیدن تاسو جبریل نخکاری اور تخکاری تاسو نے جگڑ کو ایت سر او یرائے گا پھر مستقبل میں اروخ کی بیائی نہیں کرنا بے اروخ کی لیدر بل صفت دارے والا قدرا نزلتا اخرى یقینا لیدر لیا غدر بل ذلهم داد نبی صفات شروع بیا اس لیے کہ بل ذل مناسر دلتا اس عین میں راج مراد دا بلا مرگر تیارا جبریل علیہ السلام بائے کرا خوشی ہو سکو تنز بتن ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایزان سربو تو ببر آسمان ہوتا منکرین حدیث ہوئی قرآن کی تو معراج آسمان معراج نے ذکر دان ذکر کم دے ہوئے دس عزت المنتا دس عزت المنتا بخوا کی داغ راہ سر متعلق کا کل چرا خوشی ہو جان سرے بوتل عثمان دے بو تو ہم آخری مقام دے جبریل سو عند سدرۃ المنتہا نور عثمان میں بکسی کر نہ کر منتہا شاغی نہ بر بیا سکھ نشید لے اور تک یوون دا چاپ شکل دبیر دا دنیا دا حدیث کا ہی آئے کہ ارواح دم میں نانا تو رسیم دہلون تعامل تشترے ماوردی ہوئی رہی صفت تخصیص دے اور جنکڑے سدھر بیر اگت سورے مزیدار پندی اور خیستہ ہوئی ایمان پر ادریس نمایاں مشتمل ہے قول او عمل و نیت اگر ایمان مرکز دے
عند جنۃ المأوى فخوا کی جنت تے رو سے رو دخل کو اس جنت کم دے سیدت المنتصر دے حدیث کرائی ہے بہو مسمان کیا اذ یغشا سیدت ما یغشا کل چپٹ کو بیر لڑا حاصل نو چپٹ اکڑل حدیث کرائی ما شو قتل بائش پوانی سب پتنگان دسرو زرو ادا ٹول سیدرے پٹکڑے وا پتنگان سو مائے ملائکو چمکی کو دسرو زرو بشان شپد معراج کے انتب اترے اب حدیث کو ہی ماں داغے پان لی دے راتیان دو وہ گنو پشان دے دائے بیر میں چولی دے اغد حجر دم منگو پشان دے غٹ غٹ حجر یمن کی منگی جوڑے دل ما زاغ البصر وما طغى نرے کوکشے نظر دا نہ حد نہ دیر شیر سمانا دے سدرے پخوا کی جد سلی دری واقعی لدری چرتا نظر تی کوکشے نرے یاد آگے نہ ور تیر شے نرے بالکل سیدھا آگے تک تلی لقد را من آیات رب الکبرا یقینا لدری در درخو در قدرت در اخبرنا لوی بین خیم پدش پر معراج ہاں دے کہ اوپن تفسیر شتا یہ تفسیر خود ابن جریر شدہ مخت نے داول سر میں فستوان بیا معراج واقع شروع کرے برابر شدہ نے بھی اجت کناروں تو رسین بیا نردیش بیا زیاد نردیش اللہ سے نردیش آؤ تو واہ اکڑام دیروست تفسیر کی بعد ویلی زمین راجی دی اللہ کا اللہ ہی اولی دا اغسر ملاقات شو لقد را من آیت رب الکبران مخی ما زاغ البصر اللہ حسن اولی دا ما کذب الفؤاد وما را وزمین میدلے پسر گم لیدلے مخالفت نہیں کرے سر کی برفانی کرگی شیم بری کے اختلاف دے صحابہ کرام اصل قول صحیح ثابت بکدارے چی پشپد معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے لیدلے حدیث عائشہ کی راضی چائے چتا اس کو دعوے چی اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لیدلے پدیش پوانے دا درو ہوئے زمین تجبرین تراجی عبداللہ نواس میں ماں کا زبل فعاد مارا ٹک دکھو یا تین اور آہ بل فعاد بستر گمانی نہیں نجرے بزرے نجرے باسورت دیا تم کی مطلب داش دا رشتے نے رسول نے نہ حالات ددو گو رہے نہ حالات جبری لوگ رہے استاد بالکل معلوم دے افرائے تم اللہ تول جاؤ منا تو سال سے دل و قرآن ضرور مشرکان تھا چستا سد شرک دپاروں سے دلیل لے افرائے تم ایتا سوچ کرے پہاڑت اللہ تو دو جاوانی اور منات بانی چرادریم رستن ریم دا مشہور اسلام مشہور بوتان دا مشرکین مکہ پداغے دگیر چا پیر خل کو داتریز کا مشہور راوڑ کنی نور ڈیر شیر لا چرے یو سخی سڑے ہو امام بخاری ذکر کئی اجان و بد ستوان ہو وڑی ور کو لو بے ور کو لے سخی سڑے ہوتے نا سخی ہوتے ہی سخی سے وہ اور تبھی ہے جی کل جامڑ شر مشرکان بداوت دعوت قبر عبادت کا پکما گٹھوانے چرنا سو ستوان بے جوڑ سقیف قبیلے رائے گٹ عبادت کا ہو گیا میاری لگی دن اگر پارے یو کوٹا جوڑا کھڑے وا پائے بہن خلاف نہ چول تو آپ ان میں کول فائب شکل افت شر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغیر ابن شعبہ لے گا ابو سفیان و سراؤں وتے آگا کھوٹا دلہ چیز فائف سر نیزی وادہ ہونا رہا ہے ویسے
بنا بڑے خداون مسل کے لات تو لات تے بان شدو انہیں اختلاف دقرات ہوئی تخفیف کی جائز دے غزاشری امام نسائی ہوئی مکہ جی کر افت اشوا رسول اللہ سے مخالم علی نخلہ تولے گئے بدن نخلہ اب تک یہ غزا دربار وہ نیو بس مین جوران و منگل ملنگان کو کی دیرو دیور شاہوں سے دا آ قتل کدے سے لڑ آسوں آسی وہ نے کار دے وہ نے کٹ کرے واپس رائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے طافان نے قتل کرے واپس لڑ شاہ واپس را گئے وہ پیرے اور تخکار شرے اور بلا پہ شکل وہ زڑ بوڑھے پہ شکل دل آئے پالے چی وہ روان سے نہیں جا رہا نو آواز رکھو یا اوزا یا اوزا علامت سے خالد دیو اجنی زان بچ کا اگر نشی بچ کے رہے بس آئے مڑک رہا پیرے رہا منا چلے گا بزرگ انسان دری بنی جانی ہو بزرگوں قدید مقام ہو کعبے مکی رہے ہو 40 کلومیٹر کے بعد خود اوس و حضرت چکم مدینے والوں علی بدر عبادت تو خاص سلے کوٹل تجوڑا کرے آخن بے چول تو آخن بے کول داغ بنو مانے بے زبہم کولے پائے کہ مناجی ابو سفیان یا علی ابن ابی طالب نبی السلام علیکم اور غیام نڑا تاسدی کا حال سوچ کرے اصال ستدا صفت دے تیسرے بکی ذکر کا سال سے تعلق رہا جاہلیت وانو منا چرے پدرے میں درجہ کی گانا دیکھ پل بزرگان میں درجے اور فری چلا او سے آزم نے راب الگ اڑ کے راب الدان اڑ کے اخرا بار کی سوال لے اخرا فراجی رتبہ ہم سرا دتے وہ ردرین سے لڑوں ویل تو اخران ہونا دل متاثرہ اگر دریم چیری رسو گانا دے مکنے دعونا دری حال میں سو چکے داس کو لشی دا سلا نورت سے مشرکین بل انس او بل جن دوار الکم ذکر ہو لون سا سو زبار دینا رینا اولا دی اللہ دی زنان دارت دے مشرکین بل ملائکہ مختصر مختصر آئے لا توزا مسل کی دی مانس گڑل ندائے دو جن بیا ملائک مانس اللہ کے نسبت کو چرہ لی تل گئے زن قسمت انزام دا خدا کی تقسیم دے نقصانی کدا تقسیم جب تب ناریوں بنیادوں میں انس کیوں کی کہ نقتا تب ہوئی چتفٹ ظالم زان دیجیے اور آسمان دور راٹا اللہ سر والا تقسیم کا ہے ان ہی اللہ آسمان سمے تم آن تم آ باؤ کم آن تو لو بیامن سلطان اس پر دوڑ والی جدا اجازت کی لا تو منا تو زا والا اول پری بانے رد کی دے خلق سر دلیشتا نہ نشتا نری دا مگر سنمو نری چاس یقی اوستاس مشرانو نظر لیکن اللہ تعالیٰ بہادری بنے دری کو بند گئے وانے اس دلیل دلتا آسمان مراد اصل آسمان اسماء الالوہیت دیا گئے جدا جدا تقسیم کرو کنا دا مشکل کشائی دا فریاد رستی دا فلان کی مرضی معاذ دا فلان کی دیکھو تاثر سے اس دلیل اس دلیل نشتا اللہ منظر دلیل نہیں رہا لے گلے این اتبعو نہیں لزن و ما تحول انفس تابداری نکی دی مگر دو گمان کی اور آئے چی خواہش کی دلی نفسنا زن مارے کسرے حسن زن کی بخبل مشران باندے ابن کثیر دائے زنگ مشران خپوئے دل مرا اولئے نبوئے دل سو مقلد سڑے پہ اس نے زن پہ سروانی کر تب وہ تھا حدیث پیش کے دی وہی زم استاد دیر خپے زم خگوان خپے
یتمین الظن یا ظن مراد دی ظنی مت گمانونا پبار دا عقیدو کی او ما تحول انفس پبار دا باطل عملون ان کے لئے شرکی عمال عام دا خواہشات و نفس تابعی او حال دار اتراغ لے دی تر درب دا طرف نا ہدایت جا قرآن نے من سر بھی قرآن نے و دیسر اعتبار ظننا او خواہشات دی نام للانسان ما تمنا فللہ الاخرۃ والاولا آئست انسان رہا شیش دے سے تمنا کئی مانس دلیل خطاو سر نشترے بے دلیل خبر بچی یو سڑے دی ہو مطلب دار سے ہر سڑے پکپن تمنا بسی روان دے نو تمنا دا ہر انسان چرا صحیح سے نہ صحیح نہیں دئی تمنا دادا چغیر اللہ علیہ عبادت اچھی نہ خاص اللہ اختیار کے خیرت ہوں دنیا ہوں نہ انسان خدا اختیار ہی سے جس سے تمنا کی بظاہر پا رہی ما کل ما تمنا المرو یدرکہ دانش گرے سے انسان سے تمنا کی آر بس دے حاصل ہے اللہ حاصل ہو لیشن وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى